अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे हैं? तो चलिए जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे, मेरे पास एक दो क्लिप आए तो फिर मैंने जाकर ना वो लाइव सुनी ना, एक लाइव हुई है रात को, मैंने लाइव करी थी और मैंने अपने एडसेंस के बारे में आप लोगों से शेयर किया था कि मेरे एडसेंस जो था उस पे वार किया है हेज़ल वाले चैनल पे, और वो चैनल का जो एडसेंस था वो डिसेबल कर दिया गया है। ये तो चलो मैंने बताया भी नहीं था कि डिसेबल कर दिया गया है, बल्कि डिसेबल हो चुका है। तो मैंने उस हवाले से आप लोगों से मतलब दूसरे चैनल पे आकर बताया। वो भी 15 दिन हो गए मेरे ख्याल में, 14-15 दिन। तो अभी मैं आई, मैंने कल वैसी मतलब बात शेयर कर ली अपनी बहनों से। तो अब आज एक लाइव लगी है, उसमें ये बाकायदा से बोला जा रहा था कि लाइक मुझे फोर्थ चैनल जो है वो मोनेटाइज़ करना है। सो दैट्स वाई मैं ये सारे बहाने कर रही हूँ। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर एक बात बोलना चाहूँगी, मैं 10 चैनल मोनेटाइज़ करूँ, मुझे बहानों की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यूट्यूब एक ऐसा फ्री प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप अपना कंटेंट क्रिएट करके आप उसके ऊपर वीडियो डाल सकते हो और उसके ऊपर जो है आप अपने लिए कैश कर सकते हो। एज अ रिस्पेक्टेड वे में बात कर रही हूँ। हेज़ल वाले चैनल पे आऊँगी ना तो बहुत ही डिसरिस्पेक्ट होने वाली है, क्योंकि मीटर तो मेरा घूम चुका है, लेकिन अभी ऑब्वियसली सी बात है अपने इस मेन चैनल पे हूँ तो मुझे यहाँ पे नॉर्मल बात रखनी होगी। और अभी यहाँ पे मैं प्रूफ नहीं लगा रही, प्रूफ जो है वो मैं हेज़ल वाले चैनल की कम्युनिटी पे शेयर कर दूँगी कि मेरे चैनल की मतलब हुआ क्या है। उस पर ये बोला जा रहा है कि मतलब मैंने जानकर ये सारे ड्रामेबाजी की है, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है ड्रामे करने के लिए। यूट्यूब एक ऐसा फ्री प्लेटफॉर्म है, आप लोग भी 4 5 6 10 15 चैनल बना के मोनेटाइज कर लो, नॉट अ बिग डील। किसी के लिए भी किसी के बाप का क्या जा रहा है। यूट्यूब आप कंटेंट दे रहे हो, आप कमा रहे हो, यूट्यूब को फ़ायदा हो रहा है, एडसन अपनी ऐड को प्रमोट कर रहा है, वो भी पैसे ले रहा है कंपनी वालों से। तो ये चीज़ तो एक नॉर्मल चीज़ है यार, मतलब आप मतलब हर हर कोई कर सकता है। कंटेंट है आपके पास, आप कर लो। तो खैर मैं ये वीडियो अपलोड कर, यहाँ पर आप लोग सुन रहे होंगे तो मैं हेज़ल वाले चैनल पे मैंने अपलोड कर दिया होगा, कम्युनिटी आप लोग देख लीजिएगा। और अगर उस पर भी सुकून नहीं आए तो वीडियो मैं ऑलरेडी शूट कर चुकी हूँ, वो भी मैं लगा दूँगी हेज़ल वाले चैनल पे। आप लोग वहाँ से चेक कर लीजिएगा कि चैनल को लिटरली मेरे एडसेंस पे वार किया गया है और उसी को ही डिसेबल कर दिया गया है। तो बाकी मुझे नहीं पता क्या होगा क्या नहीं होगा, सही होगा नहीं होगा, मुझे नहीं पता। खैर मुझे बोला गया है वेट करो, तो लेट्स सी, मैं वेट ही कर रही हूँ। पॉसिबिलिटी है कि हाँ हाँ भी आ जाए, क्योंकि जो चीज़ें वो उनको चाहिए थी मैंने प्रोवाइड कर दी, उनको जो चीज़ें चाहिए थी वो मैंने दे दी। और अभी मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करी कि कैसा है क्या नहीं है। तो मुंह पे लानत पड़ गई होगी, कम्युनिटी दिख गई होगी आप लोगों को जो मेरे पर बैठ के बकवास करते हैं। एंड बाय द वे, किसी ने कहा था कि कल मुझे शानदाना ने स्टिकर मारा है। मुझे शानदाना ने कोई स्टिकर नहीं मारा था कल हेज़ल वाले चैनल पे। वो कैसा स्टिकर था जो सिर्फ उसी एक बंदी को दिखाई दिया है, किसी और को दिखाई नहीं दिया है। वो कमेंट के ऊपर मैं बाकायदा से अभी मैं बैठूंगी बात करूंगी कि जो चीज़ का प्रूफ नहीं है आप कैसे किसी के ऊपर ऐसे बैठ के एलिगेशन लगा रहे हो। आपके पास प्रूफ था कि उसने मुझे स्टिकर मारा? आपके पास होगा ना, क्योंकि आप बैठ के सुन रही थी लाइव, क्योंकि आपकी बातों से ऐसा लग रहा था। आपके पास है प्रूफ, आपने स्क्रीनशॉट लिया होगा, डेफिनेटली डैम श्योर। आपने स्टिकर का स्क्रीनशॉट लास्ट में लिया होगा। मुझे वो स्क्रीनशॉट चाहिए फ़ौरन से ना, वो स्क्रीनशॉट जो है वो लगना चाहिए किसी के कम्युनिटी पे। मोनेटाइजेशन कह रहे हैं, खुद ऑफ किए, वाह यार कमाल है। मतलब मैं पागल नजर आ रही हूँ? जेलसी यहाँ पर किसको है क्या है? मैंने तो कल किसी एक बंदे को बोला ही नहीं कि स्पेसिफिकली तरीके से किसने किया है। मुझे नहीं पता, अल्लाह को पता है किसने किया है। अल्लाह जानता है किसने किया। मैं किसी पे बहुतान क्यों बांधूं कि इसने किया उसने किया उसने किया है। लेकिन बहुत सारे लोगों को मेरे, अच्छा अगर मैं यहाँ पर आकर सच बोलती हूँ तो कहते हैं झूठ बोल रही है। कोई भी बात यहाँ पर लाके रखो कहते हैं झूठ बोल रही है। कोई भी खबर ऑथेंटिक कर दूँ उस पर भी बाकायदा से बोला जाता है कि झूठे बाद में वही सच साबित हो रहा होता है। क्या चाहते हो यार तुम लोगों से? मुझसे इश्क है, प्यार है, प्यार है। मैं नहीं चाह रही किसी को भी, किसी भी व्यूवर को गाली दूँ या किसी भी व्यूवर को कुछ बोलूँ, क्योंकि व्यूवर आते हैं अपना टाइम देते हैं। व्यूवर बड़े उल्लू बने हुए हैं, बड़े उल्लू बने हुए हैं भाई, जो किसी के लिए गालियां खाती है। मैं एक वाहिद ऐसी बंदी हूँ जो पैनल से उतार देती हूँ कि नीचे उतरो, मैं फलाने बंदे को गालियां देने वाली हूँ। मैं नहीं चाहती मेरी वजह से तुम्हें गाली पड़े। स्टैंड बाकायदा से लेती हूँ जिसको भी गाली पड़ी है। हाँ, जब अवेलेबल होती हूँ अपने लाइव वाले चैनल पे। ये मेरा रिएक्शन चैनल है, यहाँ पर मैं काम कर रही हूँ, वीडियोस डाल रही हूँ, मैं मेहनत कर रही हूँ। लिसन, मेहनत कर रही हूँ। तुम्हारा कंटेंट चोरी करके नहीं लगा रही, ना तुम्हारी क्लिप्स लगा रही हूँ, ठीक है? और जो मैं उस चैनल पे कर रही थी वो भी मेरा अपना कंटेंट था, उसके ऊपर भी मैं रिएक्ट कर रही थी, वीडियो एडिट कर रही थी,
کچھ چیزوں کے ساتھ لکھ رہی تھی، کچھ چیزوں کے ساتھ ایڈٹ پہ کلپ لگا کے اس پہ بھی وائس اوور کر رہی تھی، میوزک لگا رہی تھی، چیزیں کر رہی تھی، لیکن نہیں، برداشت نہیں ہوتی کسی کی محنت. کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ اسی دنیا سے پائے گا. جو کسی کے ساتھ غلط کرتا ہے نا وہ پاتا ضرور ہے انشاءاللہ. جو جس کے چینل پہ وار کرتا ہے، یہ حضرت علی کا قول ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے، کہ اگر کوئی آپ کی ذات پہ وار کرے، جو آپ کی عزت کے اوپر، آپ کے اوپر بہتان لگا، آپ کی کریکٹر کے اوپر بات کرے، ایک اس سے بچ کے رہو، اور ایک جب آپ کے مال کے اوپر، آپ کے مال یا نفقہ کے اوپر اٹیک کرے نا، تو اس انسان سے بچ کے رہو. یہ دو لوگ کبھی آپ کے سگے نہیں ہوتے. یہ بات یاد رکھیے گا میری، یہ میں نہیں کہہ رہی، ایسا اسلامک پہ بتا رہی ہوں. تو اگر میرے نان نفقے کے اوپر مطلب اٹیک مارا ہے یا میرا چینل خراب کیا گیا ہے، میرا چینل ہے نا، میں محنت کری تھی نا، مطلب نہ حق ہوا ہے نہ. تو میں کسی کو کچھ کہہ رہی تھی اس چینل سے، میں نے 3 مہینے 4 مہینے لائیو ہی نہیں کری. کیا میں نے کسی کو کچھ بولا؟ کیا میں نے کسی کو آ کر کوئی بھی بات رکھی؟ کسی کو کوئی گالی دی؟ نہیں دی نا. بولا تھا نا کہ نہیں دوں گی. میں نے گالیوں سے کہا تھا کہ مجھے 3 مہینے کا بریک دے دو، مجھے گالی مت دو، کیونکہ مجھے مجبوراً پھر آ کے دینی پڑے گی، کیونکہ مجھے مینٹل پیس چاہیے تھا. اور کیوں اتنی ٹینشن ہو رہی ہے کہ آخر کار 3 مہینے میں اس نے ایسا کیا کر لیا؟ دکھا دوں گی تمہیں، کہہ رہی ہوں، نام نہیں لے رہی تمہارا نا، دیکھ لو گی اپنی آنکھوں سے کہ میں نے کیا ہے. میں نے اپنی ذات کے لیے کیا ہے، اپنی پرسنالٹی کے لیے کیا ہے، نہ کہ کسی XYZ کے لیے کیا ہے. میں چاہتی ہوں کہ میں لوگوں کے لیے موٹیویشن بنوں، نہ ایسے کروں کہ لوگوں کے لیے ڈی موٹیویٹ بنوں. ہر انسان کی لائف میں اپ اینڈ ڈاؤن آتے ہیں، اور میں یہ موٹیویشن دوں گی اپنی بہنوں کو. مجھے کوئی روک نہیں سکتا، چاہے میرے اس ویڈیو کے اوپر 1000 ویوز آئے، 100 ویوز آئے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے پتہ ہے نا میں نے کیا کیا ہے. ٹینشن کس بات کی ہو رہی ہے؟ میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں اس ویڈیو کو ایڈٹ کروں. باخدا میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں بیٹھ کے ویڈیو ایڈٹ کروں. ابھی میں نے ابھی کیونکہ چھٹیاں چل رہی ہیں، دیر تک بچے جاگ رہے ہیں اور صبح دیر سے اٹھ رہے ہیں، اور میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. جب میں اٹھتی ہوں یہ لوگ بھی میرے ساتھ ہی اٹھتے ہیں. پھر ناشتے کا ٹائم ہو جاتا ہے، پھر دوپہر کے کھانے کا ٹائم ہو جاتا ہے، پھر اسی بیچ میں کپڑے بھی واش کرنے ہوتے ہیں، پھر ویکیوم بھی کرنا ہوتا ہے، واش روم بھی صاف کرنا ہوتا ہے، ایک ایک کے کمرے میں جا کے ایک ایک کا بستر صاف ستھرا کر کے پورا کمرہ نیٹ اینڈ کلین کر کے باہر آنا ہوتا ہے، کیونکہ یہ لوگ جاگ رہے ہوتے ہیں. یار میرے 2 بڑے بیٹے ہیں ماشاء اللہ، وہ اپنا گیم کھیل رہے ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے چھٹیاں چل رہی ہیں، وہ گیم ہی کھیلیں گے نا رات کو بیٹھ کے. پورا دن یہ لوگ باہر گھوم رہے ہوتے ہیں. جب صبح اٹھتے فٹ بال کھیلو، یہ کرو وہ کرو، وہاں جاؤ، دوستوں کے ساتھ جاؤ، دادی سے ملو، پھپھو سے ملو، ابا جان کے ساتھ مطلب پاپا کے ساتھ کوئی کام وام کروا لو. اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہے ہوتے. رات کے ٹائم ان کا فری ٹائم ہوتا ہے، کہتے ہیں ہمیں ڈسٹرب نہ کرو ماما، ہمیں کیونکہ ٹائم دینا پڑتا ہے لڑکوں کو. لڑکیاں ہیں نہیں کہ کام میں لگا لو اپنے ساتھ، ایسا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تو میں اتنی ویلی نہیں بیٹھی یہاں پہ، اور وہ جاگ رہے تو کھا رہے ہوتے، پی رہے ہوتے، وہ گندگی کر رہے ہوتے، میں صاف صفائی کر رہی ہوتی ہوں ساتھ ساتھ کر رہی ہوتی ہوں، کیونکہ مجھے پتہ ہے صبح بھی میں نہیں کرنا ہے بھائی، اتنا ٹائم نہیں ہے میرے پاس. مجھے اتنے لوگوں کے میسیجز آ رہے ہیں. مجھے حسنہ بول رہی ہے، مجھے گیلانی سسٹر بول رہی ہے، مجھے سب کہہ رہے کدھر گئی ویڈیو. میں نے کہا یار ایڈٹ ہی نہیں ہو پا رہی، کیا کروں، شوٹ کریے ایڈٹ نہیں ہو رہی ہے، شوٹ کریے ایڈٹ ہی نہیں ہو رہی ہے بھائی. ابھی بھی میں یہاں بیٹھی ہوں کیونکہ مجھے اس چینل پہ بھی اپنا ٹائم دینا ہوتا ہے. کس طرح کے لوگ ہو یار، کسی کا چینل برباد کر کے بھی سکون نہیں آتا تم لوگوں کو. اس کو مطلب میں حیران اس بات. تجھے میں چھوڑوں گی نہیں، رک جا ذرا، تم تو میرا پرانا پیار ہو نا، میں کیا کروں، تمہارے بغیر میری زندگی ادھوری ہے. اور جس کو گالیاں کھانے کا شوق ہو رہا ہے وہ اس کے لیے مجھے گالیاں دے، پھر وہ بھی گالیاں کھائے. سیدھی سی بات ہے، کیونکہ میں اپنے ویورز کو گالیاں نہیں پڑھواتی. میں اگر کسی کو گالی دوں گی نا، میں خود اکیلے بیٹھ کے دوں گی. اور اگر کوئی اپنے مرضی سے دے گا یا اپنے بہاف پہ آ کر دے گا تو وہ اس کی اپنی ذمہ داری ہے. میرے لیے کوئی کسی کو گالی نہ دے، میں اکیلے کافی ہوں اپنے لیے، میں پھاڑ کے رکھ دوں گی، ٹھیک ہے. لیکن یہ بیچاری تھوڑی سی معذور ہے، اس کو ضرورت پڑ جاتی ہے. میں معذور نہیں ہوں الحمدللہ. یہ خیر اس کو یہاں پہ بند کرتے ہیں. تو یہاں پہ سٹارٹ کرتے ہیں اپنا زبردست سا ریئیکشن. ستارہ کی آج والی ویڈیو پہ بات کریں گے. ستارہ کے آج 2 ولاگز آئے ماشاءاللہ. دونوں ولاگ جو تھے وہ اتنے انرجیٹک تھے، اتنے کوئی زبردست ولاگز. اچھا یہاں پہ ستارہ جو ہے اس نے یو ٹرن لے لیا. وہ جا رہی تھی ولیج، لیکن وہ لاہور میں ہی سٹے کر لیا، اور اس نے بتایا کہ اس بار میں لاہور کو بھی ایکسپلور کرنے والی ہوں. اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ کامیاب کرے. اور کافی زیادہ بچے بھی فریش نظر آ رہے تھے، اور اس بار بہت زیادہ پھنس کر نہیں بیٹھے ہوئے
हुए थे। गाड़ी में अच्छा माहौल दिख रहा था, मतलब अच्छा लग रहा था आंखों को कि कोई फंसा हुआ नहीं है, कोई बैग पे नहीं बैठा हुआ, बस सिंपल बच्चे अपनी फैमिली के साथ। और माँ जी माशाल्लाह रेड लिपस्टिक में तो आप तो अच्छा ही गई। आपके जो हाजी साहब है वो मुंह उठाकर आ गए कि कोई बात नहीं, अगर इस जन्म में साथ नहीं तो क्या हुआ, अगले जन्म में साथ हो जाएंगे, हम जो है जन्नत में इकट्ठे हो जाएंगे। मतलब जन्नत की बात करी है उन्होंने, क्योंकि वो मुस्लिम है तो वो जन्नत की ही बात करेंगे। तो उन्होंने बोला कि भाई जन्नत में जो है वो माँ जी का साथ होगा। और फिर भाई व्यूवर को पकड़ के धो रहे हैं, मतलब हाजी साहब के पास भी कंटेंट नहीं है। माँ जी की खूबसूरत लिपस्टिक देख के, लाली सुर्खी देख के वो तो भाई बिल्कुल ही लालम लाल हो गए कि भाई आखिरकार मेरी बीवी इतनी प्यारी लग रही है, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक बुरी नज़र से बचा के रखे। और माँ जी की तबीयत काफ़ी बेहतर नज़र आ रही थी। और जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बता दिया था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, शायद वो डॉक्टर के पास गए। तो साजिद की कल के परसों वाली वीडियो में उसने दिखा भी दिया था कि माँ जी को वो हॉस्पिटल लेके गए, उनको दवाइयाँ दिलवाई हैं, काफ़ी वो बीमार थी। लेकिन सितारा ने इस चीज़ को यूट्यूब पे आके कंटेंट नहीं बनाया, सितारा ने इस चीज़ को कैश नहीं कराया। तो यही है सितारा और बाकी घटिया रिश्तेदारों में फ़र्क साफ नज़र आता है। अच्छा, सितारा जब जा रही थी तो वहाँ पे बाबर के पास भी गई कि चलो हमारे साथ। बाबर की तो हालत ऐसी नज़र आ रही थी, ऐसा लग रहा था, मुझे ऐसा कसाई लग रहा था। ज़्यादा काम कूच कर रहा होता है ना, मतलब घर के सारे काम उसके ऊपर है, ऊपर से वो दूसरे घर की जिम्मेदारी भी है ना, मतलब जो घर इसने लिया है जहाँ पे उसके सारे कारीगर रह रहे हैं। तो वहाँ पर जो है सारा उसने सेटअप वेटअप किया। कहते हैं हम भी कल निकल रहे हैं। और आज उसका कोई व्लॉग आया है, टाइटल लगाया था कि निकलने का कुछ व्लॉग था, लेकिन अभी तक मैंने देखा नहीं है, तो मैं अब इस चीज़ के ऊपर बात नहीं करूँगी। लेकिन मुझे ऐसा सुनने में आया कि मंडे को शायद ये लोग जा रहे हैं गाँव की तरफ, अगर मैं ठीक कह रही हूँ, बाकी मुझे नहीं पता। मंडे को लोग पहुँच जाएंगे क्योंकि हमजा के पेपर्स जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। अभी हो सकता है लोग बहावलपुर चले जाएं, फिर वहाँ से हो सकता है गांव की तरफ निकल जाए, क्योंकि बहावलपुर इनको पहले जाना होगा, फिर शायद गांव है, मुझे ऐसा लगता है। तो खैर लेट्स सी क्या होता है। और सितारा जो है वो लाहौर में क्या क्या चीज़ें एक्सप्लोर करेगी। और सुनने में आया कि वो किसी फैमिली से भी शायद मिल रही है, कोई व्लॉगर है, तो उसको भी लेके बड़ा बवाल वाईटी पे मचाया जा रहा है। ये मैं खबर नहीं दे रही, वाईटी पे इधर उधर लोग जो है ना पागल हुए पड़े हैं। और फिर कहते हैं इसको शाउट आउट नहीं देना, मतलब कुछ भी, वो इतने बड़े व्लॉगर है। अभी पिछले टाइम जो है मैंने उनको फॉलो भी किया था, लोग मलेशिया की किसी ट्रिप पे भी गए थे, वहाँ पे कुछ सेटल वेटल शायद उनका हुआ नहीं, तो वो वापस आ गए। तो अभी जो है मतलब अच्छी फैमिली है। बस वही वाली बात है ना कि गरीब को अगर कोई पैसा दे देना, या वो घर बना ले, या चुपचाप तमीज़ से अपनी व्लॉगिंग कर लेना, तो फिर लोगों की उसके नज़र में कोई वैल्यू नहीं है। तो उसको बड़ा गंदा बोला जाता है कि ये गंदी फैमिली, ऐसी है वैसी है। उन चीज़ों को लेके उछाला जा रहा है, क्योंकि वो भी सराय की है और सितारा भी सराय की है। तो ये बोला जा रहा है सितारा उससे मिलने के लिए जा रही है, मतलब क्योंकि उसके व्लॉग कोई फॉलो करता होगा, किसी ने बोला होगा कि उन्होंने अपनी वीडियो में बोला कि कोई ख़ास मेहमान है जो हमसे मिलने के लिए आ रहे हैं। और उन्होंने व्लॉग अपना एंड किया, लेकिन बताया नहीं कि कौन मिलने जा रहे हैं। तो उनको ये लगा कि सितारा जा रही है। अव्वल तो सितारा ने कोई जिक्र नहीं किया, और उन्होंने भी कोई जिक्र नहीं किया कि सितारा आ रही है या जा रही है। अगर वो जा भी रही है सो नॉट अ बिग डील यार। अगर वो सराय की है, सितारा सराय की है, बहुत ही तमीज़ वाली फैमिली है, मतलब उसका कोई भी ऐसी कंट्रोवर्शियल फैमिली नहीं है, और ना ही कोई चीपड़ी फैमिली है। बहुत ही तमीज़ वाले लोग हैं। वो खातून इतनी पढ़ी लिखी हैं, उसको गंदा किया जा रहा है, उसको बुरा भला बोला जा रहा है। शर्म कर लो यार तुम लोग, मतलब किसी को तो छोड़ दो। वो बंदी इतनी मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदी, इतनी सीधी बंदी है, इतनी सुकून वाले उनके व्लॉग्स वगैरह में। को शाउट आउट नहीं दे रही, लेकिन एक बात कर रही हूँ कि बिना बात को किसी को उंगली करना, या बिना बात के किसी को गंदा करने का क्या मतलब है? क्या मतलब है? अव्वल तो सितारा ने कुछ बोला ही नहीं है कि मैं लाहौरों के पास जा रही हूँ या नहीं जा रही, लेकिन फिर भी ये बात को उछाला गया। खैर देखते हैं सितारा के कल वाले व्लॉग में, अगर वो मिल भी रही है सो नॉट अ बिग डील, अच्छी बात है। अगर वो अपनी हम ज़बान, अपने हम कास्ट के लोगों से मिल रही है, जुल रही है, जो कि खानपुर में रहते हैं, जो भी है, सो इसमें क्या है यार। मतलब वो किसी से मिले तो प्रॉब्लम, वो किसी से ना मिले तो प्रॉब्लम। इनकी नज़र में अगर सितारा जो है नंगे यूट्यूबर्स या नंगे व्लॉगरों से मिले, जो दिन भर नाच रहे होते हैं या अपने जिस्म की नुमाइश कर रहे होते हैं, जो अपने आगे के पार्ट्स, पीछे के पार्ट्स ऐसे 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 करके दिखा रहे होते हैं, जो डांस बूंस कर रहे होते हैं, या वो जो बैठ के इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं, या मतलब सोशल मीडिया पे बैठ के दुपट्टे हटा के मेकअप कर रहे होते हैं, या छलांगे लगा रहे होते हैं, या कोई कंट्रोवर्सी गंदी कर रहे होते हैं, या लोग उसको क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं, उसके मिलियन मिलियन फॉलोवर्स हो, तो वो उनकी नज़र में सबसे अच्छे। और अगर वही मिलियन सब्सक्राइबर सितारा के, तो सितारा सबसे गंदी। और अगर सितारा उस सराइकी से मिलने भी जा रही है तो उससे भी प्रॉब्लम हो रहा है। अव्वल तो वो गई नहीं है, हमें नहीं पता वो कहाँ जा रही है भाई, उसकी मर्जी, वो कहीं पर भी जाए। कहाँ जा रही है, कहाँ आ रही है, क्या उसकी ज़िंदगी का कंट्रोल क्या लोगों के हाथों में आ चुका है? क्या हरीदी भी गुलाम है वो, कि भाई जो भी इसको कंट्रोल करेगा? हाँ, अजीब किस्म के लोग हो। खैर सितारा काफ़ी फ्रेश नज़र आ रही थी। और मुझे एक चीज़ मुझे यहाँ पे बोलनी है, वो मैं लाजमी बोलूँगी।
ماں جی اور ساجد کی بانڈنگ مجھے بہت اچھی لگتی ہے. جب ساجد ان کے لیے چائے بنا رہا ہوتا ہے کہ میں اماں کے لیے چائے بنا رہا ہوں، میں اماں، کیونکہ وہ جیسے اپنی اماں کے ساتھ ہوں گے وہ بالکل اماں کی طرح ہی ٹریٹ کرتے ہیں جیسے کہ ان کی اپنی ریئل مدر ہو. مجھے ساجد اور ستارہ کی امی کی بانڈنگ سچ میں ابھی سے نہیں، کافی ٹائم سے میں ان کو نوٹ کر رہی ہوں. ان کا جب یہ دونوں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا، جب یہ لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں، ان کی باتوں میں نا ایک اپنائیت ہوتی ہے دونوں کے. ٹھیک ہے، ساجد کی طرف سے بھی بڑا پازیٹیو گیسچر جاتا ہے اور ان کی امی کی طرف سے لگتا نہیں ہے کہ یہ ساس اور داماد ہے. بالکل ایسا لگ رہا ہوتا ہے جیسے یہ ان کی اپنی سگا بیٹا ہے. شرم کر لو فاروق، کچھ تو شرم کر لو. تم جو سگے بیٹے ہو، تمہیں یہ سارے کام کرنے چاہیے، تمہیں یہاں پر اپنی اماں کے لیے کرنا چاہیے، لیکن وہ بندہ ان کی خدمت میں لگا ہوا ہے. چلے جو بھی ہے، ستارہ کر رہی ہے، ستارہ کے گھر میں رہ رہی ہیں، اپنی بیٹی کے ساتھ رہ رہی ہیں کیونکہ اپنی بیٹی کے خرچے پہ رہ رہی ہیں، داماد کے خرچے پہ نہیں رہ رہی ہیں، مطلب اپنی بیٹی کے ساتھ ہی رہ رہی ہیں. لیکن یہاں پہ داماد بھی ان کی مطلب رسپیکٹ کرتا ہے، جو کہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ ماجی کی ساجد رسپیکٹ کرتا ہے اور بہت اچھی طریقے سے ان کو مطلب ان کا خیال رکھتا ہے. ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا، ہاسپٹل لے کے جانا، دوائیاں لے کر آنا، چاہے وہ ستارہ کے ہی خرچے پہ ہو، یہ ساری چیزیں لے کر جانا، لے کر آنا، یہ بھی بڑا کام ہے جو ایز اے بیٹا ہو کر یا اس کو ماں والی فیلنگ دلا کر، یہ بہت بڑی بات ہے. کتنی دعائیں نکلتی ہوں گی ماجی کے دل سے یار، مطلب کتنا، مطلب وہ بیمار تھی، ٹھیک ہو گئی نا 2-3 دن میں، لے کر گیا ساجد اس کو اسپتال لے کے گیا. ٹھیک ہے، بھلے ستارہ کے خرچے پہ لے کے گیا لیکن لے کر تو ساجد ہی گیا نا. جو بھی ہے یار، اچھا لگتا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو ایسے خوش رکھے. اللہ تعالیٰ ہر ساس، داماد، ماں، بیٹے، بہو، ساس، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے یار. کیا ان ساری نگیٹیوٹی میں کوئی فائدہ نہیں ہے. رشتے جتنے سمپل اور طریقے سے گزارو نا اتنا ہی اچھا ہے. زیادہ نہ سنو نہ زیادہ چڑچڑ کرو، اتنا ہی سکون میں رہو گے. اگر کچھ سن بھی لو نا، انسان ہے نا، کوئی نہ کچھ تو بول ہی دیتا ہے یار. وہ سن کے اگنور کر دو. اگر کچھ آنکھوں سے دیکھ بولو، اگنور کر دو. اپنی اگر زندگی میں سکون چاہیے نا، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو درگزر کرنا سیکھیں. آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی، آپ کی زندگی خوشیاں بھری ہو جائیں گی. اگر کسی کو ڈائریکٹ غصہ آتا ہے، وہ منہ پہ بول دیتا ہے. 1 گھنٹے بعد اگر وہ انسان آپ کے ساتھ بالکل ویسے پہلے جیسا ہو جاتا ہے، اٹس اوکے یار، معاف کرنا سیکھو، درگزر کرنا سیکھو اور آگے بڑھو اپنی زندگی میں. یہی دنیا کا دستور ہے اور وہ انسان اب کی دنیا میں کامیاب ہے جو درگزر کر کے اپنا موو آن کر کے آگے نکلتا ہے. اگر آپ پیچھے بار بار مڑ کے دیکھو گے نا، پیچھے صرف کھڈے ہیں، کھائی ہے، آپ بار بار اس میں گرو گے اور بار بار اس میں سے بدبو آتی رہے گی اور آپ کو وہ بدبو بری لگتی رہے گی. آپ اور زیادہ چڑچڑے ہوتے چلے جاؤ گے. بہتر یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور ہم سب کو ہدایت دے اور اپنی رشتوں کو اچھے سے نبھانا ہم لوگ جانیں. اب لیٹس سی کیا ہوتا ہے. ستارہ لاہور ایکسپلور کرتی ہے، ستارہ کہاں آتی ہے جاتی ہے. ستارہ نے اچھے سے چکمہ دیا سب کو اور وہ چلے گی. اب آپ دیکھیں وہ گاڑی لے کر آئے، رینٹ پہ لے کر آئے، لیکن گاڑی لے کر آئے، کسی کو کیا پتا تھا؟ کسی کو کچھ پتا نہیں تھا کہ وہ گاڑی لے کر آ رہی ہے، رینٹ پہ لے کر آ رہی ہے، کیا لے کر آ رہی ہے. اب اس پہ نہیں بولو گے کہ یہ رینٹ کی گاڑی نہیں ہے، ستارہ کی اپنی گاڑی ہے. مطلب کروڑ پتی بن گئی ہے، وہ ارب پتی بن گئی ہے، اتنی گاڑیاں اور گھریں لے رہی ہے. عجیب قسم کی یہاں پر بیٹھ کے بکواسیات ہوتی رہتی ہے سارا دن. اچھا بور بھی ہو گئے اس ٹاپک سے، اس ٹاپک پہ بات بھی نہیں کرنی، لیکن آ کر ستارہ کو ذلیل ضرور کرنا ہے کیونکہ ڈالر آتے ہیں. ستارہ کو ذلیل کرنے سے ڈالر آتے ہیں ان کی جیبوں میں، کیونکہ ان لوگوں کو اپنے گھر کا چولہا چلانا ہے. ہماری تو مجبوری ہے، ہمارا تو مجبوری ہے. مجبوری میں انسان کو ننگا کر دو، ذلیل کر دو، اس کو رسوا کر دو، اس کو گندا کر دو، اس کے بچوں کو گندا برا بلا بول دو، اس کو 1000 مردوں کے ساتھ جوڑ دو جو کہ خود 10,000 لوگ مردوں کے نیچے اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہوں گے. ہمیں کیا پتا کسی کے کردار کے بارے میں، کسی کی ذات کے بارے میں. لوگ آ کر یہاں پہ مکھوٹے پہن کے بیٹھے، ہمیں کیا پتا یار. کتنی ایزیلی آپ لوگ بیٹھ کے کسی کی بھی کردار کشی کر دیتے ہو. وہ ٹرپ پہ گئی تو بھی آپ لوگوں کو پرابلم ہے. بھائی چھٹیاں چل رہی ہیں، آپ لوگ بھی چلے جاؤ. وہ بریک لیتی ہے، آپ لوگ بھی بریک لے لو. ہم بھی لیتے ہیں یار، میں بھی لے لیتی ہوں جب مجھے کہیں سسرال جانا ہوتا ہے. اب تھرسڈے کو مجھے جانا ہے سسرال کی طرف جانا ہے، مجھے پارٹی ہے بھائی، برتھ ڈے پارٹی ہے، بہت اچھی بڑی پارٹی ہے. ہو سکتا ہے میرا ریئیکشن آ جائے، ہو سکتا ہے نہ آئے. ہاں اگر میں نے ویڈنسڈے کی نائٹ کو بنا دیا تو صبح پکا آئے گا، پکا آئے گا. لیکن اگر صبح میں اٹھی اور مجھے سسرال جانا ہوگا تو آف کورس اگر میرے پاس ٹائم نہیں ہوگا، مجھے 90% شیور ہے کہ شاید نہ آئے. یہ بھی پاسبلٹی ہے. پھر ایک اور پارٹی بھی مجھے وہاں پہ بھی جانا ہے. تو یہ ساری چیزیں تو دنیا کا ایک دستور ہے، ایک نظام ہے، لے کے چلنا پڑتا ہے. تھوڑا سا بریک آپ بھی لے لو، آپ لوگ بھی تھوڑا سا سائڈ ہو جاؤ، آپ لوگ بھی تھوڑا سا فیملی کو ٹائم دے دو، تھوڑا سا آؤٹنگ کر لو، تھوڑا سا گیٹ ٹوگیدر کر لو. کیا ضرورت ہے اتنا گند بولنے کی؟ مطلب تھوڑا نارمل ریئیکشن ریویو تک نہیں رہ سکتے؟ کسی کی کردار کشی کرنا ضروری ہے؟ وہ جم جائے تو مسئلہ، وہ کھانا کھائے تو مسئلہ، وہ اٹھے تو مسئلہ، وہ سوئے تو مسئلہ، اگر وہ زیادہ سامان خریدتی تو مسئلہ، وہ نہ خریدے تو مسئلہ. یار کیسے لوگ ہو یار تم لوگ؟ کسی بھی حال میں خوش رہنے والے لوگ نہیں ہو.
اور وہ کتنے لوگوں کو آ کے صفائی دے گی. اچھا ہے صفائی دینا بند کر دیا ہے. میں تو بہت خوش ہوں کہ ستارہ نے صفائیاں دینا بند کر دیا. اینی وے یہاں پہ تھوڑی سی بات کروں گی. یہ جو عاصم صاحب ہے اس نے آ کر جو ہے ایک اسٹوری لگائی ہے, اور اسٹوری کیسی لگائی ہے وہ میں ذرا آپ کو بتاتی ہوں کہ سچائی بولنا جرم ہے. سچائی بولنا جرم نہیں ہے, لیکن سچائی یہ بھی ہے, کڑوی ضرور ہے, بری لگے گی عاصم صاحب, کہ آپ کی بہن نے 3 مہینے تک نکاح کر کے چھپا کے کیوں رکھا. آپ کی بہن نے 3 بچوں کے باپ سے شادی کیوں کری تھی, کیوں کری. یہ جو مصیبت اپنے گلے پہ لا کے باندھی ہے اور جو دھمکیاں تم لوگوں نے لگائی, کیوں کیا. نہیں کرتے نا. ساجد آپ لوگوں کے لیے اب مصیبت بن گیا ہے. اب وہ تم لوگ کی سنتا نہیں ہے, وہ تم لوگ کے چنگل سے تمہاری اپنی بہن کے اور تمہاری وجہ سے نکلا ہے. یہ جو ریل ڈالی ہے کہ بھائی سچ بولنا گناہ ہے, سچ بولنا گناہ ہے, اور اس طرح سے کوئی پنجابی گانا انہوں نے لگا کے رکھا ہے, تو کیا کر لو گے. اگر جرم ہے, سچ بولنا جرم ہے, بول دو جو بولنا ہے. تم بھی وہیں آ کر ہگو گے, وہیں آ کر بھونکو گے جو باقی لوگ کرتے ہیں, ہے نا. پھر تمہارا اس کے بعد کیا انجام ہوگا وہ پھر تمہارے سامنے ہوگا. پھر کیا ہوگا تمہیں کیا لگتا ہے, تمہاری بہن نے الٹا تمہارے جو ساجد صاحب ہے جو تمہارے جیجا جی ہیں اس پہ ظلم کیے ہیں. سرف ایکسل سے وہ مارتی تھی, پیٹتی تھی, ہے نا, آلو سے وہ مارتی ہے, اس کی پہلی بیوی کو گالیاں وہ دیتی تھی, اور تم آ کر یہ بول رہو کہ سچ بولنا جو بول دو. وہی ساجد والی بات, 10-15 دن ویڈیو بنا کے کیا ثابت کر لو گے, یا اب ریلے ڈال رہے ہو, ویڈیو کھیلو گے, کیا ہو کیا جائے گا, کچھ بھی نہیں ہوگا. تمہاری بہن تمہارے گھر کی مہمان بن جائے گی, اور کوئی بھی بھائی اپنی بہن کو نہیں سنبھالتا. یہ اس کا بھی نکاح ہوا ہے, اس کی بھی شادی ہونی باقی ہے. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے عاصم کی بیوی آ جائے گی یا اس کے بڑے والے بھائی کی بیوی آ جائے گی تو کیا وہ کوثر کو ایکسیپٹ کریں گے ایک بچے کے ساتھ؟ جب وہ کواری تھی 30-40 سال تک بیٹھی ہوئی تھی, شادی نہیں کری تھی, اب جب شادی کر لی تو کیا طلاق لے کر ان کے گھر میں بیٹھے گی؟ کون ایکسیپٹ کرے گا یار اس کو؟ کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا. ٹھیک ہے نا. اپنی بہن کی زندگی خود برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہو. بولو تمہیں جو بولنا ہے, اس کے بعد کیا ہوگا تمہیں بھی پتا ہے. اور کچھ لوگ آ کے یہ بھی کہہ رہے تھے نیچے کہ کیا اس کی طلاق ہوگی. طلاق تو خیر نہیں ہوگی, ظاہر سی بات ہے, بالکل بھی نہیں ہوگی. لیکن اگر اس کی بھائی نے ویڈیو بنانا بند نہیں کی تو ضرور ہوگی. اگر یہ اسی طریقے سے آ کر اس نے بکواسیات شروع کر دی تو ظاہر سی بات ہے پھر ساجد کو بھی ایک طرف ہو کے فیصلہ لینا ہوگا. کیونکہ ایک طرف اس کے جوان 3 بچے ہونے والے ہیں یار, مطلب 3 بچے ہیں. وہ جو مصطفیٰ ہے وہ تو جوان ہو ہی چکا ہے ماشاءاللہ. طیبہ کو 2 سال اور ہے, اس کے بعد وہ ستارہ کے قد سے اونچی ہو جائے گی ماشاءاللہ. آیت ابھی بھی چھوٹی ہے, ٹھیک ہے نا. تو جب بچے باپ کے اور ماں کے قد سے اونچے ہونے لگتے ہیں نا تو باپ جو ہوتا ہے نا پراؤڈ فیل کرتا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئی بات سمجھ میں؟ تیرا جو بھتیجا ہے کہ بھانجا ہے, ہاں بھانجا ابراہیم, وہ تو بہت ہی چھوٹا سا ہے. کیا کر لو گے اپنی بہن کی طلاق کروا کے, تمہیں کیا مل جائے گا؟ اچھا یہاں پہ ایک کمنٹ آیا تھا منجورتا آنٹی کا, وردہ پہلے 4 سال سے ساجد نے مس بہیو جھیلا کوثر کا, اب عاصم کی دھمکیاں برداشت کر رہا ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ ابراہیم کی پرورش کوثر کر رہی ہے. کوثر ابراہیم کو ساجد کے خلاف کھڑا کرے گی اور بڑا ہو کر ابراہیم سے گالی ساجد کو گالیاں پڑوائے گی. اور یہ بھی ڈر ہے, ایک سیکنڈ کہاں چلا گیا, ہاں یہ بھی ڈر ہے کہ کوثر ابراہیم کو مصطفیٰ طیبہ آیت کے خلاف بھی کھڑا کرے گی. یہ بات تو آپ نے بالکل ٹھیک بولی ہے. یہ بات تو جیسی اس کی ماں ہے ویسے اس کے بھائی ہیں ویسی اس کا بیٹا ہی ہوگا. آپ کو کیا لگتا ہے؟ وہ ساجد کی اولاد ہے پر پرورش تو یہ کر رہی ہے نا, یہی کر رہی ہے. بالکل آف کورس یہی ہوگا. آپ کی بات مجھے بالکل میرے دل کو لگی, اور یہ یہی کرے گی, ساجد کے خلاف کھڑا کر دے گی اور ساجد کا دشمن بنا دے گی اور مصطفیٰ طیبہ لوگوں کا دشمن بنا دے گی. لیکن کس بیس پہ؟ اس کے باپ کی تو نہ کوئی ایسی پراپرٹی ہے ساجد کی, نہ کوئی ایسی گاڑیاں, نہ گھر. کمائی تو سارا ستارہ کر رہی ہے, جائیدادوں پہ تو سارا ستارہ کے بچوں کا حق ہے کیونکہ ستارہ کی پراپرٹی ہے, ساجد کی تو ہے ہی نہیں. دشمنی کس بات کی کرے گی؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا. بڑی جلاد عورت ہے یہ کوثر. اچھا یہاں پہ رابعہ کور سنڈو کا ایک کمنٹ ہے, وہ ذرا سنیے. سوری ابراہیم بیٹا, آئی ریئلی سوری, لو یو, مے گاڈ بلیس یو, بٹ میں کوثر سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں. ہگوٹر ساجد کی چھوٹی LULII بولتی ہے تو میڈم آپ آ کر بتائیں, اگر آپ ساجد کی چھوٹی مطلب لو والی, سمجھ گئے نا وہ والی چیز, مطلب نیچے پرائیویٹ پارٹ کا نام لکھا ہے, تو آپ کا ایک سیکنڈ, آپ کا بیٹا ایسے کیسے پیدا ہوا؟ آپ کا بیٹا ایسے کیسے پیدا ہوا اگر اس کی چھوٹی سی ایل ہے؟ پلیز کلیئر کرے وردہ. آپ کوثر سے بولے وہ اپنے ہسبینڈ کے لیے سٹینڈ کیوں نہیں لیتی؟ سچ مچ ابراہیم ارشد کا ہی بیٹا ہے کیا؟ مطلب یہ انہوں نے کویسچن کیا ہے اور مجھے کہا ہے کہ آپ یہ سوال کریں. بالکل تمہارے شوہر کو لوگ کہتے ہیں کہ چھوٹی ایل والا ہے کوثر, ساجد کو بولتے ہیں کہ وہ چھوٹی ایل والا ہے, اس کو گوچو گوچو کر کے بلاتے. تم نے آج تک اس بات کو کلیئر نہیں کیا کہ ساجد کی چھوٹا ایل نہیں ہے, یہ ابراہیم اسی کی اولاد ہے. ٹھیک ہے, تو وہ سوال کر رہی ہیں تو کیا یہ مطلب ارشد سے پیدا ہوئی اولاد ہے یہ ابراہیم؟
साजिद की नहीं है, क्योंकि साजिद की एल को तो यहाँ पे सारे हगोटर्स को छोटी एल बोल रहे होते हैं। अब तुमने आकर तो कभी भी क्लियर नहीं किया। ये क्यों क्लियर करेगी? ये कभी क्लियर नहीं करेगी। राबिया कौर सांडो ये कभी भी क्लियर नहीं करेगी। सारी गालियां साजिद को, ये कौसर ही तो पढ़वा रही है, लेकिन साजिद इनडायरेक्टली वे में आज फिर कौसर को क्लियर करके चला गया कि उसका भाई ये सब कुछ कर रहा है। और भाई किसके इशारों पे कर रहा है? वो कर रहा है कौसर के इशारों पे। ये बात जितनी जल्दी आपको समझ आ जाए साजिद साहब, उतना आपकी सेहत के लिए बेहतरीन है। नहीं आएगी समझ में तो आपका जो इब्राहिम बेटा है ना, वो बहुत जल्द आपके खिलाफ ये खड़ा कर देगी। 7 साल 8 साल बाद ये बच्चा आपसे नफरत करेगा, ये बात याद रखिएगा मेरी। समझ आ रही है आप लोगों के? चले जी, इसी के साथ इजाजत दीजिए, वीडियो लंबा हो गया है और इंशाल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।